अस्सलाम वालेकुम, कैसे उम्मीद सब ठीक हो, सब खैर से होंगे, अल्लाह सबको खैर से रखे। हम वहीं पे खड़े हैं जो रकबा है जनाब एजाज कुमार जिन्होंने ठेके पे लिया होता है, जनाब एजाज लोधी साहब से जो उन्होंने ठेके पे लिया, हालांकि ठेके पे नहीं बल्कि इनका इक्वल शेयर है सारी, मेरा मतलब उनकी होती है जनाब एजाज कुमार की। तो इन्होंने ठेके पे लिया, इनका तकरीबन दरमियाना हिस्सा होता है आपस में, तो 50-50% वो होता है हिस्सा होता है इनका। तो हम अभी आपको दिखा रहे हैं कि अब मैं खुद दिखाता हूँ, इधर आइए। जो पहले हमने आपको चुकंदर दिखाया था वो थोड़ा जल्दी आ जाता है, ये चुकंदर थोड़ा लेट है। इनको इनको जो शुगर मिल है, उन्होंने इनको बीज दिया था ताकि चुकंदर लगाएं ताकि वो इनसे चीनी बना सकें। ये चीनी जो होती है आपको पता है फ़ायदेमंद होती है। जो शुगर वाले होते हैं वो भी इससे यूज़ कर सकते हैं, उनकी मतलब जिनकी शुगर सही होती है, मतलब ज़्यादा डेंजरस नहीं होती, आखिरी लेवल वाली नहीं होती, तो उनके लिए ये वाली चीनी जो होती है ठीक होती है। तो गन्ने वाली वैसे आम इंसान चाहिए, इंसान को जो आम इंसान हो उसको चाहिए कि यही चीनी इस्तेमाल करे ज़्यादातर ताकि शुगर से बचा जा सके। तो ये लेट फसल है ताकि जो मार्केट का लेवल अप डाउन है, इन्होंने जो सिस्टम बनाया उन्होंने बहुत अच्छा बनाया, बहुत पसंद किया मैंने इसका सिस्टम जो है। जैसे उन्होंने वो खीरा लगाया हुआ था, पहले जल्दी खीरा होता फिर लेट खीरा होता ताकि मार्केट लेवल बरकरार रहे। फिर उन्होंने चुकंदर लगाया, जल्दी चुकंदर और लेट चुकंदर। तो इस तरह इन्होंने मार्केट लेवल जो है बरकरार रहेगा, रेट अप डाउन नहीं होंगे ताकि मुल्क की जो हिसाब किताब है उस पर रेट कम डाउन ना हो। तो ये दूसरा इनका जो फसल लगाई उन्होंने, ये है बैगन की। आप देख सकते हैं बैगन जो है इन्होंने लगाया हुआ है, सारी फसल है बैगन की। इनकी मतलब सब्ज़ी अपनी होती है, सारा कुछ अपना होता है। देखें जो, तो हमें कहने का मकसद ये है कि अब पाकिस्तान जो मुल्क है ऐसा मुल्क है जो अभी तक ये फ़ैसला नहीं कर सका कि ये ज़राई मुल्क है या सनती मुल्क है, क्योंकि जो हमारे ऊपर बैठे हैं हुक्मरान बैठे हुए हैं वो सनती लोग हैं, बिजनेसमैन लोग हैं। लेकिन जो हमारा मुल्क है ये असल तौर में ज़राई मुल्क है, असल तौर पे एग्रीकल्चर तौर पे अमीर मुल्क है। ज़मीनें बहुत अच्छी हैं, प्यारी ज़मीन है, मौसम की वजह से भी अच्छी ज़मीनें यहाँ की। तो ये अभी तो फ़ैसला नहीं हो सका। अब आप चले जाएँ 10-20 साल पहले चले जाएँ तो इंडिया हमसे हर चीज़ लेता था। जब परवेज़ मुशर्रफ का दौर था तब इंडिया हमसे हर किस्म के बीज हमसे मंगवाता था। तब हमारा 1 रुपया इंडिया का 2 रुपये हुआ करते थे। तब पाकिस्तान बहुत तरक्की पे जा रहा था। फिर हुकूमतें बदली, लड़ाइयाँ, सियासी लड़ाइयाँ इधर उधर हो के फिर हमारे जो ज़िम्मेदार हैं वो आपस में लड़ते, फिर कंजूस होते, फिर मतलब पैसा बनाने के लिए रिश्वतखोरी, करप्शन वगैरह करते करते फिर ये सिस्टम बन चुका है कि अब इंडिया का तकरीबन इंडिया का 1 रुपया हमारा 3-4 रुपये बनते, तकरीबन इतने बनते हैं। तो आप खुद हिसाब लगाएं कि रिवर्स कौन जा रहा है, हम जा रहे हैं, इंडिया वाले जा रहे हैं। हालांकि अब जब हम उम्रे पे जाते हैं या हज पे जाते हैं तो हम पत्थर को शैतान को पत्थर मारते हैं, तो वो पत्थर हमको लग रहे होते असल में, क्योंकि वापस आके हम वही काम कर रहे होते जो पहले कर रहे होते हैं, और उल्टा ज़्यादा गुनहगार बन जाते हैं हम। जितने भी ब्यूरोक्रेट हैं या जो भी हज या उम्रा करके आते हैं वो वैसे उससे ज़्यादा गुनहगार बन जाते हैं। इसी तरह आपको बता रहा था कि इसी तरह हम इंडिया को गालियाँ देते हैं, फिर उन्हीं से बीज लेते हैं। हम गालियाँ देते हैं उन्हीं को, पत्थर मार रहे हैं इंडिया को, फिर बीज भी उनसे ले रहे हैं। हालांकि हम कहते हैं कि इंडिया तरक्की ना करे, हम तरक्की करें, लेकिन भाई हम खुद को डुबा रहे हैं, इंडिया को नहीं डुबा रहे। तो इस तरह और भी मसले हैं, जैसे अदरक है, अदरक जो 99% है जो बाहर से इंपोर्ट होती है, पाकिस्तान आती है अदरक। हालांकि 1% सिर्फ लोग हैं जो यहाँ पे अदरक की काश्त करते हैं, बाकी 99% जो है बाहर से आती है। इसी तरह टमाटर 50% बाहर से आता है, प्याज 40% बाहर से आता है। इस तरह बहुत सी ऐसी चीज़ें जो बाहर से आती हैं हमारी इंपोर्ट हो जाती हैं। हालांकि ज़राई मुल्क हम हैं, पाकिस्तान जो है इंडिया से बेस्ट है ज़राई मुल्क, ज़राई के ज़राअत के लिहाज से। तो इस तरह दूसरी मिसाल ले लें, जैसे जो गैर आबाद रकबे हैं, जैसे बलूचिस्तान वाली साइड होगी सारी, सिंध वाले या चुलिस्तान वाले, थार का इलाका जो रेगिस्तानी इलाके हैं, वहाँ पे जो रकबे पड़े हैं सारे गैर आबाद पड़े हैं। अगर लोगों का सवाल हुआ कि अब रेगिस्तान को हम कैसे आबाद करें,
ساتھ بلوچستان کو کیسے بات، تو انہوں نے کیسے بات کی ہوئی. جب شمیم خان جناب انہوں نے ریت پہ انہوں نے باغ لگایا ہوا ہے. کیسے لگایا؟ انہوں نے جیسے ایک طریقے سے لگایا، انہوں نے مٹی ڈال کے یا جس طرح بھی لگایا انہوں نے باغ لگایا ہوا ہے. اب پاکستان اس طرح ترقی صنعتی سائڈ پہ اس طرح ترقی کرنا چاہتا ہے کہ انہوں نے آج تک ٹیکنالوجی کے لحاظ سے آج تک انہوں نے سپرے کے لیے اسپیشل مشین تیار نہیں کر پائے. آپ خود دیکھیں زرعی ملک ہے ہم، زرعی ملک ایک سپرے کی مشین بھی تیار نہیں کر پائے. یہ ٹریکٹر جو ہوتے ہیں وہ ان میں بھی سسٹم ٹھیک نہیں کر پائے کہ جیسے اور ملک صحیح فائدہ اٹھا رہے ہیں. اب ہالینڈ کی مثال لے لو. ہالینڈ جو ہے پھولوں کی مدد سے اپنا سارا سسٹم چلا رہے ہیں. ان کا جو سارا سرمایہ ہے وہ پھولوں کی وجہ سے ہوتا ہے. پھولوں کی وجہ سے ان کا ساری سرمایہ کاری ہوتی ہے، سارا حساب ہوتا ہے. وہاں پہ شہد ہوتی ہے، جو چھوٹی شہد ہوتی ہے، جو سب سے مہنگی شہد ہوتی ہے، جیسے آرگینک شہد کہتے ہیں، وہ پیدا کرتے ہیں. اور وہ ان کی کتنی آپ سوچ سکتے ہیں کتنی مقدار ہوگی اور کتنا سرمایہ کتنا مہنگا بیچتے ہوں گے. تو ہالینڈ مثال لیں. اس طرح امریکہ ہے. امریکہ زرعی ملک نہیں ہے، وہ صنعتی ملک ہے، لیکن وہ 120 من پر ایکڑ لیتا ہے. حالانکہ وہ زرعی ملک نہیں ہے، وہ 120 من پر ایکڑ ہوتا ہے ان کا. ان کا بارے میں یہ کہا جاتا ہے امریکہ کے بارے میں کہ وہ جو ان کی گندم ہر سال بہت ساری آدھی گندم بچ جاتی ہے، آدھی گندم ان کی بچ جاتی ہے ہر سال، تو وہ اسے سمندر میں ڈال دیتے ہیں، دریاؤں میں ڈال دیتے ہیں، ضائع کر دیتے ہیں. اس طرح اور بہت سی مثالیں ہیں. آسٹریلیا بہت زرعی ملک ہے، وہ انہوں نے بہت آموں میں بہت ترقی کی انہوں نے. حالانکہ یہ سارے پاکستان سے پیچھے تھے، بالکل پیچھے تھے. 10-20 سال پہلے یہ پاکستان سے کافی پیچھے تھے. اب چائنا ہے، چائنا سے ادرک آتی ہے، وہ بھی حالانکہ چائنا پاکستان سے بھی پیچھے تھا کافی. پہلا پاکستان ادرک خود بناتا تھا اور ایکسپورٹ کرتا تھا. اب اتنی ان لوگوں میں لیزینس آ گئی ہے کہ وہ ہر چیز میں پیچھے چلے گئے ہیں. تو آپ دیکھیں انہوں نے وہی حساب شروع کیا کہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اپنا سب کچھ ان کا بیج اپنا سارا کچھ سسٹم اپنا خود بنا رہے ہیں تاکہ دوسرے محتاج نہ رہیں. تو دوسروں پہ ڈپینڈ نہ کریں، اپنا کام خود بنائیں، اپنے سسٹم خود بنائیں. اب یہ گنا جو ہے، اب لوگ گنا اتنا لگا لیا ہے کہ ساری زمین خراب کرتے جا رہے ہیں. ساری زمین بنجر ہوتی جا رہی ہے، بیکار ہوتی جا رہی ہے زمین اس کی وجہ سے، پتھر کی وجہ سے. اب اس زمین میں اور اس زمین میں بہت زیادہ فرق ہوگا. وہ پتھریلی زمین ہوگی، وہ والی زمین جو آپ دیکھ سکتے ہیں، وہ والی زمین پتھریلی ہوگی اور یہ زمین میٹھی ہوگی. اب خود پتہ چل جائے گا. تو اس طرح کوشش کریں کہ ویژن ایسے دیں جیسے لوگ آپ کی مثال بنائیں. انہوں نے ایسی مثال بنائی ہوئی ہے، جیسے شاہ صاحب خود کر رہے ہیں، اپنی مثال بنا رہے ہیں. اسی طرح ان لوگوں نے بھی اپنی مثال بنائی ہوئی ہے. شمیم خان صاحب جو ہیں انہوں نے اپنی مثال بنائی ہوئی ہے. وحید خان صاحب انہوں نے اپنی مثال بنائی ہوئی ہے، جو آپ کو ویڈیو پر دکھا چکا ہوں، ان کی ویڈیوز پہلے بنا چکا ہوں. اسی طرح ڈاکٹر اصغر صاحب ہیں، انہوں نے اپنی مثال بنائی ہوئی ہے. اس طرح مطلب لوگ پڑھے ہیں جو خود مثالیں بنا رہے ہیں. اس طرح کوشش کرنی چاہیے، مثالیں بنتی ہیں. اب سعودی عرب آپ کو بتا دوں، سعودی عرب ایسا ملک ہے جہاں پہ ریت ریگستان ہی ریگستان ہے. شہر صرف 1% شہر ہے، باقی سارا ریگستان ہے. غیر بالا کا، لیکن وہاں پہ سعودی عرب والے وہاں پہ 80 من پر ایکڑ لے رہے ہیں. آپ دیکھیں ریت پہ، صرف ریت پہ. وہاں پہ مٹی ایسی نہیں جیسے ہماری ہے، پھر وہاں پہ 80 من پر ایکڑ لے رہے ہیں. اب سعودی عرب آپ دیکھ سکتے ہیں وہ صرف تیل کے لیے مشہور ہے. ریگستان ہے، کوئی اور چیز نہیں ہے. ان کا کوئی حساب کتاب نہیں. یہاں سے گندم لیتے تو بہت مہنگی پڑتی ہے. اب یہ 3 سالوں میں انہوں نے یہ سسٹم بنایا، 3 سال میں انہوں نے یہ سسٹم بنا کے دکھایا کہ 80 من پر ایکڑ لیتا. اب وہ کوشش کر رہے ہیں کہ 100 پر چلا جائے، بعد میں کوشش کریں گے 120 پہ چلا جائے، لیکن پاکستان کوشش کرے گا کہ 10 من پر ایکڑ آ جائے. حالانکہ پاکستان کی جو ایوریج ہے اس ٹائم جو چل رہی ہے، جیسے سروے میں بتایا گیا کہ 10 من پر ایکڑ ہم لے رہے ہیں ٹوٹل مجموعی طور پہ. 10 من پر ایکڑ، ویسے لینے والے 80 من پر ایکڑ بھی لے رہے ہیں، کوئی 40 من پر ایکڑ لے رہے ہیں، کوئی 10 من پر ایکڑ لے رہا ہے، کوئی 1 من پر ایکڑ لے رہا ہے. اس طرح بھی حساب کتاب چل رہا ہے یہاں پہ. تو پاکستان ایک زرعی ملک آپ دیکھ سکتے ہیں اور ان کا یہ حال ہے. تو ویژن دیں کہ لوگ آپ سے کچھ سیکھیں، نہ کہ آپ سے تفریح کرنے لگیں. تو سب سے مین چیز جو ہے یہ صفائی ستھرائی ہے یہاں کی، جو ہمیں بہت پسند ہے. یہ تو یہ یہیں تک میں تلی میں مسئلہ بن ہی رہے گا. اسٹینڈ ود فلسطین. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.